लोग कब्रिस्तान में पहुंच चुके हैं। जुनैद जमशेद के जो करीबी अजीज वकारब हैं, उनके साहबजादे यहाँ पर मौजूद हैं, उनके भाई मौजूद हैं, उनके मामू मौजूद हैं, उनके करीबी कजन्स यहाँ पर मौजूद हैं, उनके करीबी दोस्त भी मौजूद हैं और मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद यहाँ पर मौजूद हैं। जबकि जुनैद जमशेद के चाहने वाले, उनके परिस्तार, उनके मद्दाह भी यहाँ पर मौजूद हैं। हर एक ये चाहता है कि उनकी मैयत को कंधा दे और उन्हें लहद में उतरता हुआ देख सके, लेकिन यकीनी तौर पर यह बहुत मुश्किल है क्योंकि बहुत बड़ी तादाद में हैं लोग और सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा सख्त है। तो सिक्योरिटी के जो इदारे हैं उनके लिए भी मुश्किलात हैं और सूरत हाल कुछ ऐसी है कि ये कब्रिस्तान है, यहाँ पर कुछ बदमज़गी भी ना होने पाए, ये भी इस बात का भी ख्याल रखना ज़रूरी होगा। तो ऐसी सूरत हाल में सिक्योरिटी के इदारों के लिए एक बड़ा चैलेंज है कि वो किस तरह से लोगों को आराम से ये कहते हैं और आराम से यहाँ से हटाते हैं, क्योंकि ये कोशिश की जा रही है कि जुनैद जमशेद के जो करीबी अजीज़ व अकारब हैं, जो उलमाए कराम है, सिर्फ वही कब्रिस्तान में मौजूद रहें उनकी तदफीन के वक्त, क्योंकि इतने ज़्यादा तादाद में लोग कब्रिस्तान में नहीं जा सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर इस तरह से बहुत ज़्यादा बदमज़गी भी पैदा हो सकती है, बदइंतज़ामी पैदा हो सकती है। और इसी चीज़ से बचने के लिए आम लोगों को ये कहा जा रहा है कि वो कब्रिस्तान के बाहर मौजूद रहें ताकि बखैर खूबी तदफीन का जो मरहला है वो मुकम्मल हो सके। लोगों की ख्वाहिशात अपनी जगह, लेकिन लिमिटेशंस हैं और लोगों को चाहिए कि इस चीज़ को मद्देनज़र रखें ताकि तदफीन के अमल में मुश्किलात पैदा ना हो सकें और जो तमाम काम है खुश असलूबी के साथ अंजाम दिया जा सके। पूरे पाकिस्तान जाहिर है कि सोगवार है जो लोग वहाँ पर मौजूद हैं, जो उनकी नमाज जनाजा में शिरकत के लिए दूर दराज के मुल्क तूलू अर्ज से वहाँ पर पहुँचे, उनका जज्बा अपनी जगह, लेकिन साथ ही साथ ये चीज़ भी मद्देनज़र रखनी चाहिए कि उनके अहल खाना और उनके बच्चे सबसे ज़्यादा मुतासर हुए हैं इस नागहानी आफत के नतीजे में, इस सानहे के नतीजे में और जुनैद जमशेद के इस दुनिया से रुखसत होने के नतीजे में। जुनैद जमशेद तो हमारे दरमियान नहीं रहे, लेकिन उनका हंसता मुस्कुराता रोशन चेहरा और उनकी आवाज़ हमेशा हमारे दरमियान रहेगी। वो दिल पाकिस्तान की वजह से भी हमारे दिलों में ज़िंदा रहेंगे। जब तक ये दुनिया है, जब तक ये जहान है, वो ज़िंदा रहेंगे हमारे दिलों में और साथ ही साथ अपनी नातों की वजह से भी हमेशा उन्हें याद रखा जाएगा। उनके हुस्न सलूक की वजह से, उनके रवैये की वजह से, उनकी गुफ्तगू की वजह से उन्हें कभी भुलाया नहीं जा सकता, उन्हें कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। इससे पहले हमने देखा अशफाक के उनकी जब नमाज जनाजा पढ़ाई जा रही थी तो वहाँ ज़ारो कतार लोग रो रहे थे। साबिक टेस्ट क्रिकेटर सईद अनवर जिन्होंने उन्हें चित्राल में तबलीगी दौरे पर बुलाया था, वो ज़ारो कतार रोते दिखाई दिए। गुलकार फ़ख्र आलम ज़ारो कतार रोते रहे, उनके करीबी दोस्त ज़ारो कतार रोते रहे और उनकी मग़फ़िरत के लिए दुआएं करते रहे। मौलाना तारिक जमील जब उन्होंने उनकी नमाज जनाजा पढ़ाई और उसके बाद जब उन्होंने खुतबा दिया तो उस वक्त वो भी रिक्कत आमेज़ अंदाज में उनकी मग़फ़िरत के लिए दुआ करते दिखाई दिए, क्योंकि उनके वो करीबी दोस्त थे और यकीनी तौर पर दोस्तों का दिल एक दूसरे के लिए बहुत मोहब्बत रखता है। और हम ये देख रहे हैं कि बड़ी तादाद में जो लोग भी यहाँ पर मौजूद हैं वो भी जुनैद जमशेद के लिए बहुत मोहब्बत रखते हैं, उन्हें बहुत चाहते हैं, क्योंकि जिस दिन से ये खबर आई है उस दिन से लोग जुनैद जमशेद के लिए उदास हैं, उनके लिए सोगवार हैं और उनके लिए मग़फ़िरत की दुआएं मांगी जा रही हैं। और शायद यही जुनैद जमशेद की कमाई है जो वो अपने साथ दुनिया से ले जा रहे हैं कि लोगों की मोहब्बत, लोगों की उनके लिए दुआएं मग़फ़िरत। जो बड़ी तादाद में हमने देखा कि ये कराची का तीसरा बड़ा जनाजा था, इससे पहले हमने देखा अमजद साबरी का जनाजा यहाँ से उठाया गया, तब भी इतनी ही बड़ी तादाद में लोग यहाँ पर मौजूद थे और तब भी लोग इसी तरह से मैयत को कंधा देना चाहते थे। अब्दुल सत्तार ईदी जो कि कराची से ही ताल्लुक़ रखते थे और उनका जनाजा जब उठाया गया तब भी हमने ऐसे ही मनाजिर देखे और आज हम देख रहे हैं कि जुनैद जमशेद का जनाजा, जब जुनैद जमशेद का सफ़र आखिरत है तो तब भी अहलियान कराची उसी तरह से पहुंचे हैं जुनैद जमशेद के जनाजे में और उनकी मैयत को कंधा देने के लिए। और अब भी हर एक यही ख्वाहिश कर रहा है कि वो जुनैद जमशेद को कंधा दे और उनको उनकी लहद तक पहुंचा सके। जी बिल्कुल, दूसरों की आखिरत की फ़िक्र करते करते जुनैद जमशेद खुद सफ़र आखिरत पर रवाना हो गए और उन्हें हमेशा याद रखा जाएगा इसी वजह से कि उन्हें न सिर्फ अपनी बल्कि दूसरों की आखिरत संवारने की भी फ़िक्र थी और बहुत से काम अभी उन्होंने करने थे, लेकिन हमेशा यही देखा गया है, हम सुनते रहे हैं कि जो अल्लाह के प्यारे लोग होते हैं अल्लाह उन्हें बहुत पहले अपने पास बुला लेता है। लेकिन इस कम उम्र में ही 52 बरस की उम्र में उन्होंने ऐसे काम किए कि उन्हें हमेशा याद रखा जाएगा। लोग इसी वजह से
بے نوحہ گناہ ہیں, لوگ اسی وجہ سے پریشان ہیں, لوگ اسی وجہ سے اداس ہیں کہ وہ آئندہ جنید جمشید سے مخاطب نہیں ہو پائیں گے, انہیں سن نہیں پائیں گے. لیکن جو کچھ وہ کر گئے, جو کچھ وہ کہہ گئے, وہ ہمیشہ ہمارے دلوں میں رہے گا. ان کو ہم نعتوں کی صورت میں جو انہوں نے نعتیں پڑھیں وہ ہمیں یاد رہیں گی. جس طرح سے دل پاکستان کے حوالے سے ہم نے کہا کہ 1987 میں 14 اگست کو جو قیام پاکستان کی ایک سالگرہ ہوتی ہے, اس موقع پر ان کا وہ نغمہ ریلیز ہوا تھا. وہ ہر پاکستانی کے رگو پے میں ہے اور ہمیشہ یاد رکھا جائے گا جنید جمشید کو. اتنا بڑا نام ہے, اتنے بڑے بڑے انہوں نے کام کیے ایک مختصر سی عمر میں کہ جنید جمشید کو بھلانا بہت ہی مشکل کام ہے. اور یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ ان کے جو جسد خاکی ہے اب اس کو لحد میں اتارنے کی تیاریاں ہیں. منع کرنے کے باوجود, روکنے ٹوکنے کے باوجود بہت بڑی تعداد میں لوگ یہاں پر موجود ہیں اور ہر کسی کی خواہش ہے کہ وہ میت کو کاندھا دے اور لحد میں اترتے ہوئے ان کو دیکھ سکے. طاہا عبیدی ایک بار پھر ہمارے ساتھ موجود ہے. طاہا بتائیے گا کتنی دیر ہے, کیا بتایا جا رہا ہے, کب تدفین کی جائے گی؟ جی, جنید جمشید کے جسد خاکی کو ایمبولینس سے نکال کر لحد میں اتار دیا گیا ہے. ان کے صاحبزادے قبر کے اندر موجود ہیں جو کہ جنید جمشید کو لحد میں اتار رہے ہیں. اس کے علاوہ مولانا طارق جمیل اور مفتی تقی عثمانی بھی موجود ہیں. وہ جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں خاکی ہے اس کو اتار دیا گیا ہے. اور اب جو ہے آخری طاہا عبیدی سے بھی ہم بات کریں گے. ریحان ہاشمی ہمارے ساتھ موجود ہیں, بیورو چیف کراچی ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. ریحان ہاشمی بتائیے گا کیا مناظر آپ دیکھ رہے ہیں اور میت کو لحد میں اتارنے کی تیاریاں مکمل ہیں؟ جی بالکل مکمل ہو چکی ہیں اور چند ہی لمحے بعد ان کو لحد میں اتار دیا جائے گا. اب مولانا طارق جمیل کا اظہار محبت کا اندازہ لگا لیں, وہ خود موجود ہیں قبر کے پاس ہی. بالکل ان کا پیر ہے جنید جمشید کے جسد خاکی کا قبر میں اتارنے کے بعد آئے گا, وہاں کرسی رکھ کر بیٹھے ہوئے ہیں ان کے رشتہ داروں کے ساتھ. تو اپنی انہوں نے اظہار کا محبت کیا ہے کہ جنید جمشید سے وہ کتنی محبت کرتے تھے. نماز جنازہ خود پڑھائی, بیان دیا. اب دارالعلوم میں خود پہنچ چکے ہیں اور خود بالکل قبر کے ساتھ بیٹھے ہیں. تقی عثمانی صاحب بھی ہیں, مفتی تقی عثمانی, تمام علماء کرام موجود ہیں. انہوں نے اظہار محبت کیا ہے اور ابھی تھوڑی دیر بعد ان کے جو بچے موجود ہیں ان کو انہوں نے پیار کیا. طارق جمیل نے ان کو صبر کی تلقین کی. ابھی جب یہ لحد میں اتارنے کے بعد مٹی ڈالی جائے گی تو لوگوں کی بہت بڑی تعداد کو روکا ہوا ہے پیچھے کی جانب, کیونکہ جم غفیر ہے. جنید جمشید جیسے مقبول تھے جب وہ زندہ تھے, تو جب ان کی شہادت ہوئی ہے تو آپ اندازہ لگائیں کہ چاہنے والے اندازہ لگائیں کہ کم نہیں ہے بلکہ ان کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے. لوگ دارالعلوم کورنگی کو کافی بڑا کئی ایکڑ پہ مشتمل ہے, باہر سے لے کے اندر تک لمبی قطاریں لگی ہیں. ہر کسی کی کوشش ہے کسی طرح بھی وہ اندر پہنچے, یہ مناظر کو اپنے موبائل میں منظر کش کرے اور محفوظ رکھے, کیونکہ جنید جمشید کا سفر آخرت کب ختم ہو رہا ہے. ان کو لحد میں اتار دیا گیا ہے تقریباً. اب اس کے بعد دعا ہوگی. رقت انگیز دعا کرائی تھی طارق جمیل نے جب ان کی جاں بحق ہونے کی اطلاع ملی تھی. کافی رو رہے تھے, افسردہ تھے, اور آج بھی وہ اسی طرح ہی ہیں, کافی افسردہ ہیں. اب وہ یہاں پر دعا بھی کرائیں گے. ان کے دونوں بیٹے موجود ہیں, جنید جمشید کے بھائی یہاں موجود ہیں, تمام افراد موجود ہیں دارالعلوم میں جو ان سے پیار کرنے والے ہیں. لیکن عوام کی بڑی تعداد کو اس وقت سیکورٹی احسار نے روکا ہوا ہے. جو دارالعلوم کے جو نوجوان بچے پڑھتے ہیں یہاں پر, انہوں نے اپنا سیکورٹی کے فرائض انجام دیے ہیں. پولیس بھی موجود ہے. تو ابھی تھوڑی دیر بعد جاپی عصر کی اذان سے پہلے یہ کوشش تھی کہ لحد میں اتار دی, لیکن اب انہیں لحد میں اتار دیا گیا ہے اور اس کے بعد دعا ہوگی. اور عصر کی نماز مولانا طارق جمیل دارالعلوم کورنگی میں ہی ادا کریں گے اور اس کے بعد وہ اپنے دیگر ساتھی کو روانہ ہوں. ریحان, آپ نے بتایا کہ بڑی تعداد میں لوگ باہر موجود ہیں جو چاہتے تھے کہ وہ بھی اندر جائیں اور جنید جمشید کو لحد میں اترتا دیکھ سکیں. یقینی طور پر بہت محبت رکھتے ہیں لوگ جنید جمشید سے. سیکیورٹی کے جو ادارے ہیں, جو انتظامیہ ہیں, ان کے لیے تو یقیناً مشکل ہے ان لوگوں کو روکے رکھنا, کیونکہ یقینی طور پر لوگوں کے جذبات کا احترام بھی ضروری ہے اور کسی قسم کی کوئی بد انتظامی نہ ہو, بد مزگی نہ ہو, اس بات کا خیال رکھنا بھی ضروری ہے. دیکھیے بالکل اس کا خیال رکھنا ضروری ہے. لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت جب یہ ڈی ایچ اے فیز 8 سے نکلے تو ہم نے دیکھا اتنا رش ہم نے کبھی ڈی ایچ اے فیز 8 اور ڈیفینس کے جو خیبر والے اتحاد میں دور ہی دور کھڑی سر تھے. گاڑیوں کی سینکڑوں نہیں ہزاروں گاڑیاں موٹر سائیکلیں موجود تھیں.
ان کے چاہنے والوں سے اندازہ لگا لیں گراؤنڈ چھوٹا پڑ گیا تھا. گراؤنڈ کے باہر جو AKT گراؤنڈ تھا اس کے باہر لوگوں نے صفیں بنائی گیا, تقریباً 50 سے زائد صفیں باہر بن گئی تھی. اندر تو حد سے نرا لوگ ہی لوگ تھے اور بہت سے لوگ راستے میں آ رہے تھے جنہیں سیکورٹی کی وجہ سے روک دیا گیا تھا. ابھی دارالعلوم میں بھی ایسی حال ہے, بڑی تعداد میں دارالعلوم کے لوگ باہر لوگ موجود ہیں. اب سپرد خاص کر دیا گیا ہے جنید جمشید کو, اب دعا کرائی جا رہی ہے. ان کے بچے کافی رو رہے تھے جب یہاں پہنچے تھے, ان کے بھائی. تو ریحان ہاشمی, دعا اس وقت کروائی جا رہی ہے, کیا ہم سنوا سکتے ہیں اپنے ناظرین کو وہ دعا؟ دیکھیں کیونکہ جو ان کی جو قبر ہے اس کے ارد گرد تمام ان کے اہل خانہ, ان کے بھائی جنید جمشید کے صاحبزادے مولانا طارق جمیل, ان سے محبت کرنے والے جو تبلیغی ساتھی ہیں وہ قبر کے اطراف میں موجود ہیں. تو اس ممکن نہیں ہے کہ ہم کوشش کرتے اپنے کیمرہ مین کو کہیں کہ وہ جا کے قریب جا کے دعا سنائے, لیکن اس وقت مٹی ڈالی جا رہی ہے اور جب یہ عمل مکمل ہو جائے گا تو اس وقت کوشش کی جائے گی کہ آپ کو مناظر دکھائے جائیں. اس میں پھولوں کی چادر چڑھائی جائے گی. پاکستان ایئر فورس کی جانب سے پھولوں کی چادر بھیجی گئی ہے جنید جمشید کی قبر پر چڑھانے کے لیے. دیگر لوگوں کی بڑی تعداد ہے. ٹھیک ہے ریحان, آپ ساتھ ہی رہے گا. تو جنید جمشید اب اپنے سفر آخرت پر روانہ ہو گئے ہیں اور اپنی منزل, جیسا کہ انہوں نے اپنی نعت میں بھی کہا کہ منزل تیری قبر ہے, تو اپنی منزل تک وہ پہنچ گئے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کا یہ سفر آخرت ان کے لیے آسان کرے. آنکھوں سے تو نے اپنی کتنے جنازے دیکھے, ہاتھوں سے تو نے اپنے دفنائے کتنے مردے, دنیا کے اے مسافر منزل تیری قبر ہے, منزل تیری قبر